بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز۔ فرینڈز، یو اے کی کسی بھی ریاست سے چھوٹی سی چھوٹی بھی خبر ہو تو ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ بھئی سب سے پہلے آپ تک وہ خبر کو پہنچایا جائے۔ تو بھئی اسی لیے یوٹیوب چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے، جلدی سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگے تو بھئی ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ فرینڈز، جہاں پر دبئی گرین لسٹ والے ممالک میں اضافہ کر رہا ہے، ریڈ لسٹ والے ممالک میں کمی کر رہا ہے، وہیں پر یو اے کی ریاست ابو ظہبی نے 6 ممالک کو گرین لسٹ سے نکال کر ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا ہے۔ اب وہ کون کون سے 6 ممالک ہیں جن کو گرین لسٹ سے نکالا گیا ہے اور ریڈ لسٹ میں شامل کیا گیا ہے؟ ان میں آتا ہے جی آرمینیا، آسٹریا، اسرائیل، اٹالی، مالدیوز اور یو ایس اے، جسے یونائٹڈ اسٹیٹ بھی بولا جاتا ہے۔ ان 6 ممالک کو ابو ظہبی نے گرین لسٹ سے نکال کر ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ساتھ میں یہ بھی ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے کہ ان ممالک سے کوئی بھی اگر پیسنجر مسافر ہمارے ملک میں آئے گا، ابو ظہبی میں آئے گا، اس مسافر کے لیے یہ لازم ہوگا کہ اس مسافر کو پہلے 14 دن قرنطینہ کرنا ہوگا، تبھی جا کے وہ مسافر یو اے کی ریاست ابو ظہبی میں جا سکتا ہے۔ تو بھئی یہ ایک چھوٹی سی خبر تھی، میں نے سوچا کہ بھئی آپ سب بھائیوں سے یہ چھوٹی سی خبر شیئر کر دی جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔